دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ دارالعلوم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اعظم پورہ بالا پور ضلع اکولہ کا پانچواں سالانہ عظیم الشان اجلاس عام بموقع تکمیل حفظ قرآن کریم و دستار فضیلت بتاریخ 8 مارچ 2023 بروز بدھ بوقت بعد نماز عصر بمقام دارالعلوم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اردو شیلد اسکول اعظم پورہ بالا پور ضلع اکولہ مہاراشٹر میں منعقد ہو رہا ہے. اس عظیم الشان پروگرام کی صدارت فرمائیں گے نمونہ اسلاف امیر برار حضرت اقدس مولانا سید محمود علی صاحب مظاہری دامت برکاتہم محتمم و شیخ الحدیث دارالعلوم امان الاسلام اکولہ. اور اس پروگرام میں خصوصی آمد ہو رہی ہے نمونہ اسلاف عارف باللہ ترجمان اہل سنت حضرت اقدس مولانا عبدالقوی صاحب زید مجدہم رکن شورا مظاہر العلوم سہارنپور و صدر دینی تعلیمی بورڈ تلنگانہ و آندھرا پردیش ناظم و شیخ الحدیث ادارہ اشرف العلوم حیدرآباد و خلیفہ و مجاز حضرت مفتی سعید احمد صاحب برنام بٹی رحمت اللہ علیہ آپ ہی مجمع عام سے خطاب فرمائیں گی. حضرت اقدس مولانا مفتی محمد روشن شاہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم محتمم دارالعلوم سونوری و جنرل سیکریٹری جمعیت علماء ودرب و صدر دینی تعلیمی بورڈ جمعیت علماء مہاراشٹر اس عظیم الشان پروگرام کی قیادت فرمائیں گے حضرت مفتی محمد حنیف صاحب قاسمی صدر جمعیت علماء تحصیل بالاپور کے زیر سایہ عاطفت یہ پروگرام رہے گا. حضرت اقدس مولانا سید وسیع اللہ صاحب مظاہری دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء ضلع اکولہ اس عظیم الشان پروگرام کی نگرانی فرمائیں گے. حضرت اقدس مولانا محمد اسماعیل صاحب اشاعتی صدر جمعیت علماء شہر بالاپور اس عظیم الشان پروگرام میں نظامت کے فرائض انجام دیں گے. حضرت اقدس حافظ و قاری محفوظ احمد صاحب و مدنی استاذ جامعہ عربیہ بحر العلوم بالاپور کی اس پروگرام کو حمایت حاصل رہے گی. اس عظیم الشان پروگرام میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے مولانا عبدالعظیم صاحب اشاعتی استاذ حدیث و تفسیر جامعہ اشاعت العلوم کلکوہ حضرت مولانا مفتی عمیر صاحب اشاعتی استاذ حدیث جامعہ اشاعت العلوم کلکوہ حضرت مولانا محمد یحییٰ صاحب اشاعتی استاذ جامعہ اشاعت العلوم کلکوہ حضرت اقدس مولانا محمد علی عرف بابا میاں صاحب اشرفی استاذ حدیث دارالعلوم حسینیہ اکولہ حضرت مولانا عبدالسلام صاحب مظاہری صدر جمعیت علماء تحصیل بارسی ٹاکلی تشریف لا رہے ہیں. آپ کا اپنا محبوب ادارہ دارالعلوم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اعظم پورہ بالاپور کا عظیم الشان سالانہ اجلاس عام منعقد ہونے جا رہا ہے جس میں طلبہ دارالعلوم دلچسپ پروگرام پیش کرے گے. بعد علماء عظام کے بیانات ہوں گے. لہذا برادران اسلام و ہمدردان قوم و ملت سے پرخلوص گزارش ہے کہ اس روحانی ایمانی اجلاس میں تعداد کثیر میں تشریف لا کر طلباء اکرام کی ہمت افزائی و علماء اکرام کے بیانات سے مستفیض ہو کر سعادت دارین حاصل فرمائے. بعد نماز عصر حضرت مولانا عبدالقوی صاحب علماء اکرام حفاظ عظام و ائمہ مساجد کے مابین بڑی شاہی چوک مسجد میں خطاب فرمائیں گے. المنتظمین مولانا شیخ تحسین صاحب اشاعتی مولانا محمد شاکر صاحب اشرفی حافظ محمد عارف صاحب اشاعتی حافظ محمد خالد صاحب صدیقی دامت برکاتہم الداعیان مفتی سید اطہر اشاعتی
محتمیم دار العلوم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ و اراکین و معلمین و نوجوانان و جمیع احباب اعظم پورا کسار کھیڑ بالاپور ضلع اکولہ مہاراشٹر. دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام.